अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आज हम शुरू करेंगे सूरे अल इसरा। इस सूरे को सूरे बनी इसराइल भी कहा जाता है, इसरा भी कहा जाता है। इसरा माने के नाइट जर्नी, और द चिल्ड्रन ऑफ इजराइल भी कहा जाता है, यानी याकूब की औलाद। इस कुरान के इस सूरे में हमें रुकू 12 मिलेंगे और आयतें 111। सूरे बनी इसराइल कुरान की 17वीं सूरा है और ये मक्की सूरा कहलाता है। चलिए इसके एक छोटा सा तारुफ में करवा देती हूँ, यानी इंट्रोडक्शन। सूरे बनी इसराइल कुरान की 17वीं सूरा है और ये मक्की सूरा कहलाता है। जैसा कि मैंने कहा, इस सूरे का नाम बनी इसराइल रखा गया क्योंकि इसमें बनी इसराइल यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद का जिक्र तफसील से किया गया है। उनके गुनाह, उनके उतरने और उनके उरू यानी राइज एंड फॉल दोनों बयां किए गए हैं। इस सूरे का एक और मशहूर नाम है सूरे अल इसरा, जिसका मतलब है शब इसरा, यानी वो मौजज़ा जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद ए हरम से मस्जिद अक्सा तक एक रात में ले जाया गया। यही वो मौजज़ा है जिसे हम इसरा और मिराज के नाम से जानते हैं। अब चलिए इसकी फजीलत देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरे बनी इसराइल को रोज पढ़ेंगे उसके दिल में ईमान मजबूत होता है और उसके आमाल में रोशनी पैदा होती है। इस सूरे में कुरान की अजमत और उसके नाजुल का मकसद बयान हुआ है। इस सूरे के जरिए बनी इसराइल के जवाल और उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इज्जत का पैगाम दिया गया है। इसमें वो आयतें हैं जो इंसानी जिंदगी के अखलाकी उसूल और इंसानियत के आदाब सिखाती है, जैसे वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक, फिक्र और घमंड से बचना, नमाज कायम करना और इंसाफ से जिंदगी गुजारना। अब देखते हैं इसका मकसद क्या है। सूर्य का असल पैगाम ये है कि अगर इंसान अल्लाह के हुक्म से मुंह मोड़ ले तो उसके अमाल का नतीजा जवाल होता है, लेकिन जो अल्लाह के रास्ते पर चले उसके लिए रहमत और बरकत होती है। यानी इस सूरे में उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सबक दिया गया है। बनी इसराइल की तरह तुम भी न बन जाना। उन्होंने अल्लाह के नाफरमान होकर अपना जवाल देखा। तुम नमाज, सच्चाई और इंसाफ से अपनी इज्जत कायम रखना। और इस सूरे का एक और मकसद ये भी है कि इंसानियत का असल जिंदगी, इज्जत और खुव्वत सिर्फ अल्लाह की इताहत में है, ना कि माल या मनसब में। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो शुरू करते हैं सूरे बनी इसराइल जो कुरान का 17वां सूरा है। पाक है वो जात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हरम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिसका माहौल पर हमने बरकतें नाजिल की हैं ताकि हम उन्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बेशक वो हर बात सुनने वाली, हर चीज देखने वाली जात है। और हमने मूसा को किताब दी थी और उसको बनी इसराइल के लिए इस हिदायत का जरिया बनाया था कि तुम मेरे सिवा किसी और को अपना कारसाज करार न देना। ए उन लोगों की औलाद जिनको हमने नूह के साथ कश्ती में सवार किया था और वो बड़े शुक्रगुजार बने थे। और हमने किताब में फैसला करके बनी इसराइल को इस बात से आगाह कर दिया था कि तुम जमीन में 2 मरतबा फसाद मचाओगे और बड़ी सरकशी का मुजाहिरा करोगे। चुनांचे जब इन 2 वाक़ियात में से पहला वाक़िया पेश आया तो हमने तुम्हारे सरों पर अपने ऐसे बंदे मुसल्लत कर दिए जो सख्त जंगजू थे और वो तुम्हारे शहरों में घुसकर फैल गए। और ये एक ऐसा वादा था जिसे पूरा होकर रहना ही था। फिर हमने तुम्हें ये मौका दिया कि तुम पलटकर उन पर गालिब आओ और तुम्हारे मालो दौलत और औलाद में इजाफा किया और तुम्हारी नफरी पहले से ज्यादा बढ़ा थी। अगर तुम अच्छे काम करोगे तो अपने ही फायदे के लिए करोगे और बुरे काम करोगे तो भी वो तुम्हारे लिए ही बुरा होगा। चुनंचे जब दूसरे वाक़ियात की माईद आई तो हमने दूसरे दुश्मनों को तुम पर मुसल्लत कर दिया ताकि वो तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ डाले और ताकि वो मस्जिद में उसी तरह दाखिल हो जैसे पहले लोग दाखिल हुए थे, और जिस चीज पर उनका जोर चले उसको तहस नहस करके रख दे। आइन मुमकिन है कि अब तुम्हारा रब तुम पर रहम करे, लेकिन अगर तुम फिर वही काम करोगे तो हम भी दोबारा वही करेंगे और हमने जहन्नुम का काफिरों के लिए कैद खाना बना ही रखा है। हकीकत ये है कि ये कुरान वो रास्ता दिखाता है जो सबसे ज्यादा सीधा है
اور جو لوگ اس پر ایمان لا کر نیک عمل کرتے ہیں انہیں خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے، اور یہ بتاتا ہے کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے لیے ہم نے ایک دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور انسان برائی اس طرح مانگتا ہے جیسے اسے بھلائی مانگنی چاہیے، اور انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے۔ اور ہم نے رات اور دن کو نشانیوں کے طور پر پیدا کیا ہے، پھر رات کی نشانی کو تو اندھیرا بنا دیا اور دن کی نشانی کو روشن کر دیا، تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کر سکو، اور تاکہ تمہیں سالوں کی گنتی اور مہینوں کا حساب معلوم ہو سکے۔ اور ہم نے ہر چیز کو الگ الگ واضح کر دیا ہے، اور ہر شخص کے اعمال کا انجام ہم نے اس کے اپنے گلے سے چمٹا دیا ہے، اور قیامت کے دن ہم اس کا اعمال نامہ ایک تحریر کی شکل میں نکال کر اس کے سامنے کر دیں گے، جسے وہ کھلا ہوا دیکھے گا۔ کہا جائے گا کہ لو پڑھ لو اپنا اعمال نامہ، آج تم خود اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہو۔ جو شخص سیدھی راہ پر چلتا ہے تو وہ خود اپنے فائدے کے لیے چلتا ہے، اور جو گمراہی کا راستہ اختیار کرتا ہے وہ اپنے ہی نقصان کے لیے اختیار کرتا ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اور ہم کبھی کسی کو اس وقت تک سزا نہیں دیتے جب تک کوئی پیغمبر اس کے پاس نہ بھیج دے، اور جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے خوشحال لوگوں کو ایمان اور اطاعت کا حکم دیتے ہیں، پھر وہ وہاں نافرمانیاں کرتے ہیں، ان پر بات پوری ہو جاتی ہے، چنانچہ ہم انہیں تباہ و برباد کر ڈالتے ہیں۔ اور کتنی ہی نشانیاں ہیں جو ہم نے نوح کے بعد ہلاک کی، اور تمہارا رب اپنے بندوں کے گناہوں سے پوری طرح باخبر ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ جو شخص دنیا کے فوری فائدے ہی چاہتا ہے تو ہم جس کے لیے چاہتے ہیں، جتنا چاہتے ہیں، اسے یہیں پر جلدی دے دیتے ہیں، پھر اس کے لیے ہم نے جہنم رکھ چھوڑی ہے جس میں وہ ذلیل و خوار ہو کر داخل ہوگا۔ اور جو شخص آخرت کا فائدہ چاہے اور اس کے لیے ویسے ہی کوشش کرے جیسے اس کے لیے کرنی چاہیے، جبکہ وہ مومن بھی ہو، تو ایسے لوگوں کی کوشش کی پوری قدر دانی کی جائے گی۔ اے پیغمبر، جہاں تک دنیا میں تمہارے رب کی عطا کا تعلق ہے، ہم ان کو بھی اس سے نوازتے ہیں اور ان کو بھی، اور دنیا میں تمہارے رب کی عطا کسی کے لیے بند نہیں ہے۔ دیکھو ہم نے کس طرح ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دے رکھی ہے، اور یقین رکھو کہ آخرت درجات کے اعتبار سے بھی بہت بڑی ہے اور فضیلت کے اعتبار سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ، ورنہ تم قابل ملامت اور بے یار و مددگار ہو کر بیٹھ رہو گے۔ اور تمہارے پروردگار نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اگر والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچے جائے تو انہیں اف تک نہ وہ کہو اور نہ انہیں جھڑکو، بلکہ ان کے ساتھ عزت کے ساتھ بات کیا کرو، اور ان کے ساتھ محبت کا برتاؤ کرتے ہوئے ان کے سامنے اپنے آپ کو انکساری سے جھکاؤ، اور یہ دعا کرو کہ یا رب، جس طرح انہوں نے میرے بچپن میں مجھے پالا ہے، آپ بھی ان کے ساتھ رحمت کا معاملہ کیجیے۔ تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے۔ اگر تم نیک بن جاؤ تو وہ ان لوگوں کے جو کثرت سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور رشتہ دار کو اس کا حق دو، اور مسکین اور مسافر کو ان کا حق، اور اپنے مال کو بےہودہ کاموں میں نہ اڑاؤ۔ یقین جانو کہ جو لوگ بےہودہ کاموں میں مال اڑاتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں، اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے۔ اور اگر کبھی تمہیں ان رشتہ داروں، مسکینوں اور مسافروں سے اس لیے منہ پھیرنا پڑا کہ تمہیں اللہ کی متوقع رحمت کا انتظار ہو، تو ایسے میں ان کے ساتھ نرمی سے بات کر لیا کرو، اور نہ تو ایسے کنجوس بنو کہ اپنے ہاتھ کو گردن سے باندھ کر رکھو، اور نہ ایسے فضول خرچی کے ہاتھ کو بالکل ہی کھلا چھوڑ دو جس کے نتیجے میں تمہیں قابل معاملات اور خلاش یعنی تنگ دست ہو کر بیٹھنا پڑے۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق میں
वुसअत अता फरमा देता है और जिसके लिए चाहता है तंगी पैदा कर देता है। यकीन रखो कि वो अपने बंदों के हालात से अच्छी तरह बाखबर है, उन्हें पूरी तरह देख रहा है। और अपनी औलाद को मुफलिसी के खौफ से कत्ल न करो, हम उन्हें भी रिस्क देंगे और तुम्हें भी। यकीन जानो कि उनको कत्ल करना बड़ी भारी गलती है। और जिना के पास भी ना फटको, वो यकीनी तौर पर बड़ी बेहयाई और बेराह रवी है। और जिस जान को अल्लाह ने हुर्मत अता की है उसे कत्ल न करो। इला ये है कि तुम्हें शारान उसका हक पहुंचता हो, और जो शख्स मजलूमाना तौर पर कत्ल हो जाए तो हम ने उसके वली को खिसास का इख्तियार दिया है। चुनंचे उस पर लाजिम है कि वो कत्ल करने में हद से तवाजुस न करे। यकीनन वो इस लायक है कि उसकी मदद की जाए। और यतीम के माल के पास भी न फटको, मगर ऐसे तरीके से जो उसके हक में बेहतरीन हो, यहाँ तक कि वो अपनी पुख्तगी को पहुंच जाए। और अहद को पूरा करो। यकीन जानो कि अहद के बारे में तुम्हारी बाज पुर्ज होने वाली है। और जब किसी को कोई चीज पैमाने से नाप कर दो तो पूरा नापो, और तोलने के लिए सही तराजू इस्तेमाल करो। यही तरीका दुरुस्त है और इसी का अंजाम बेहतर है। और जिस बात का तुम्हें यकीन ना हो उसे सच समझकर उसके पीछे मत पड़ो। यकीन रखो कि कान, आँख और दिल सब के बारे में तुमसे सवाल होगा। और जमीन पर अकड़ कर मत चलो, ना तुम जमीन को फाड़ सकते हो और ना बुलंदी में पहाड़ों को पहुंच सकते हो। ये सारे बुरे काम ऐसे हैं जो तुम्हारे परवरदिगार को बिल्कुल नापसंद है। ऐ पैगंबर, ये वो हिकमत की बातें हैं जो तुम्हारे परवरदिगार ने तुम पर वही के जरिए पहुंचाई है। और ऐ इंसान, अल्लाह के साथ किसी और को माबूद न बनाओ, वरना तुझे मलामत करके धक्के देकर दोज़ख में फेंक दिया जाएगा। भला क्या तुम्हारे रब ने तुम्हें तो बेटे देने के लिए चुन लिया है और खुद अपने लिए फरिश्तों को बेटियां बना लिया है। हकीकत ये है कि तुम लोग बड़ी संगीन बात कह रहे हो, और हमने इस कुरान में तरह तरह से वजाहतें की है ताकि लोग होश में आए, मगर ये लोग हैं कि इससे इनके बिगड़ने ही में और इजाफा हो रहा है। कह दो कि अगर अल्लाह के साथ और भी खुदा होते जैसे कि ये लोग कहते हैं, तो वो अर्श वाले हकीकी खुदा पर चढ़ाई करने के लिए कोई रास्ता पैदा न कर लेते। हकीकत ये है कि जो बातें ये लोग बांधते हैं उसकी जात उनसे बिल्कुल पाक, बहुत बाला व बरतार है। सातों आसमानों और जमीन उन और उनकी सारी मखलूकात उसकी पाकी बयान करती है, और कोई चीज ऐसी नहीं जो उसकी हम्द के साथ उसकी तस्बीह ना कर रही हो, लेकिन तुम लोग उनकी तस्बीह को समझते नहीं हो। हकीकत ये है कि वो बड़ा बरदार, बहुत मुआफ करने वाला है। और ए पैगंबर, जब तुम कुरान पढ़ते हो तो हम तुम्हारे और उन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते एक अनदेखा पर्दा हायल कर देते हैं, और हम उनके दिलों पर ऐसा खिलाफ चढ़ा देते हैं कि वो उसे समझते नहीं और उनके कानों में गिरानी पैदा कर देते हैं। और जब तुम कुरान में तन्हा अपने रब का जिक्र करते हो तो ये लोग नफरत के आलम में पीठ फेर कर चल देते हैं। हमें खूब मालूम है कि जब ये लोग तुम्हारी बात कान लगा कर सुनते हैं तो किस लिए सुनते हैं, और जब ये आपस में सरगोशियां करते हैं तो इन बातों का भी हमें पूरा इल्म है। जब ये जालिम अपनी बिरादरी के मुसलमानों से यूं कहते हैं कि तुम तो बस एक ऐसे आदमी के पीछे चल पड़े जो जिस पर जादू हो गया है। देखो, उन्होंने तुम पर किसी कैसे पबतियां, चस्ट, बुरी बातों की है। ये राह से भटक चुके हैं, चुनंचे ये रास्ता पर नहीं आ सकते। और ये कहते हैं कि क्या अब हमारा वजूद हड्डियों में तब्दील होकर चूरा चूरा हो जाएगा, तो भला क्या उस वक्त हमें नए सिरे से पैदा करके उठाया जाएगा। कह दो कि तुम पत्थर या लोहा भी बन जाओ या कोई और ऐसी मखलूक बन जाओ जिसके बारे में तुम दिल में सोचते हो कि उसका जिंदा होना और भी मुश्किल है, फिर भी तुम्हें जिंदा कर दिया जाएगा। अब वो कहेंगे कि कौन हमें दोबारा जिंदा करेगा। कह दो कि वही जिंदा करेगा जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया था। फिर वो तुम्हारे सामने सर हिला हिला कर कहेंगे कि ऐसा कब होगा। कह देना कि
کیا بعید ہے کہ وہ وقت قریب ہی آ گیا ہو جس دن وہ تمہیں بلائیں گے تو تم اس کی حمد کرتے ہوئے اس کے حکم کی تعمیل کرو گے اور یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ تم بس تھوڑی سی مدت دنیا میں رہے تھے۔ میرے مومن بندوں سے کہہ دو کہ وہی بات کہا کرے جو بہترین ہو۔ در حقیقت شیطان لوگوں کے درمیان فساد ڈالتا ہے۔ شیطان یقینی طور پر انسان کا کھلا دشمن ہے۔ تمہارا پروردگار تمہیں خوب جانتا ہے، اگر وہ چاہے تو تم پر رحم فرما دے اور چاہے تو تمہیں عذاب دے دے۔ اور اے پیغمبر، ہم نے تمہیں ان کی باتوں کا ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا ہے، اور تمہارا پروردگار ان سب کو جانتا ہے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے۔ اور ہم نے کچھ نبیوں کو دوسرے نبیوں پر فضیلت دی ہے اور داؤد کو زبور عطا کی تھی۔ جو لوگ اللہ کے علاوہ دوسرے معبودوں کو مانتے ہیں ان سے کہہ دو کہ جن کو تم نے اللہ کے سوا معبود سمجھ رکھا ہے انہیں پکار کر دیکھو، ہوگا یہ کہ نہ وہ تم سے کوئی تکلیف دور کر سکیں گے اور نہ اس تبدیلے کر سکیں گے۔ جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں وہ تو خود اپنے پروردگار تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ ان میں سے کون اللہ کے زیادہ قریب ہو جائے، اور وہ اس کی رحمت کے امیدوار رہتے ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں۔ یقیناً تمہارا رب کا عذاب ہے ہی ایسی چیز جس سے ڈرا جائے، اور کوئی بستی ایسی نہیں ہے جس سے ہم نے روز قیامت سے پہلے ہلاک نہ کرے یا اسے سخت عذاب نہ دے۔ یہ بات تقدیر کی کتاب میں لکھی جا چکی ہے، اور ہم کو نشانیاں یعنی کفار کے مانگے ہوئے معجزات بھیجنے سے کسی اور چیز نے نہیں بلکہ اس بات نے روکا ہے کہ پچھلے لوگ ایسی نشانیوں کو جھٹلا چکے ہیں، اور ہم نے قوم سمود کو اونٹنی دی تھی جو آنکھیں کھولنے کے لیے کافی تھی، مگر انہوں نے اس کے ساتھ ظلم کیا، اور ہم نشانیاں ڈرانے ہی کے لیے بھیجتے ہیں۔ اور اے پیغمبر، وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا تھا کہ تمہارا پروردگار اپنے علم سے تمام لوگوں کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، اور ہم نے جو نظارہ تمہیں دکھایا ہے اس کو ہم نے کافر لوگوں کے لیے بس ایک فتنہ بنا دیا، نیز اس درخت کو بھی جس پر قرآن میں لعنت آئی ہے، اور ہم تو ان کو ڈراتے رہتے ہیں لیکن اس سے ان کی سخت سرکشی ہی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو، چنانچہ انہوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہیں کیا۔ اس نے کہا کہ کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے؟ کہنے لگا بھلا بتاؤ، یہ ہے وہ مخلوق جسے تو نے میرے مقابلے میں عزت بخشی ہے۔ اگر تو نے مجھے قیامت کے دن تک مہلت دی تو میں اس کی اولاد میں سے تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر باقی سب کے جبروں میں لگام لگا دوں گا۔ اللہ نے کہا جا، پھر ان میں سے جو تیرے پیچھے چلیں گے تو جہنم ہی تم سب کی سزا ہوگی، مکمل اور بھرپور سزا۔ اور ان میں سے جس پر تیرا بس چلے انہیں اپنی آواز سے بہکا لے، اور ان پر اپنے سواروں اور پیادوں کی فوج چڑھا لا، اور ان کے مال اور اولاد میں اپنا حصہ لگا لے اور ان سے خوب وعدے کر لے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان ان سے جو وعدہ بھی کرتا ہے وہ دھوکے کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ یقین رکھ کہ جو میرے بندے ہیں اس پر تیری کوئی بس نہیں چلے گی، اور تیرا پروردگار ان کی رکھوالی کے لیے کافی ہے۔ تمہارا پروردگار وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتیاں لے چلتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، یقیناً وہ تمہارے ساتھ بڑی رحمت کا معاملہ کرنا والا ہے۔ اور جب سمندر میں تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہو تو جن دیوتاؤں کو تم پکارتے کرتے ہو تو وہ سب غائب ہو جاتے ہیں، بس اللہ ہی اللہ رہتا ہے۔ پھر جب اللہ تمہیں بچا کر خشکی تک پہنچا دیتا ہے تو تم منہ موڑ لیتے ہو، اور انسان بڑا ہی ناشکرا ہے۔ تو کیا تمہیں اس بات کا کوئی ڈر نہیں رہا کہ اللہ تمہیں خوشی ہی کے ایک حصے میں دھسا دے یا تم پر پتھر برسانے والی آندھی بھیج دے اور پھر تمہیں اپنا کوئی رکھوالا نہ ملے؟ اور کیا تم اس بات سے بے فکر ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں
दोबारा उसी समंदर में ले जाए, फिर तुम पर हवा का तूफान भेज कर तुम्हारी नाशुक्री की सजा में तुम्हें गर्क कर डाले, फिर तुम्हें कोई न मिले जो इस मामले में हमारा पीछा कर सके। और हकीकत ये है कि हमने आदम की औलाद को इज्जत बख्शी है और उन्हें खुशी और समंदर दोनों में सवारियां मुहैया कर की है, और उनको पाकीज़ा चीजों का रिस्क दिया है, और उनको अपनी बहुत सी मखलूक़ात पर फजीलत अता की है। उस दिन को याद रखो जब हम तमाम इंसानों को उनके आमाल नामों के साथ बुलाएंगे, फिर जिन्होंने उनका आमाल नामा दाहिने हाथ में दिया जाएगा तो वो अपने आमाल नामे को पकड़ेंगे और उन पर रेशा बराबर भी जुल्म नहीं होगा। और जो शख्स दुनिया में अंधा बन रहा वो आखिरत में भी अंधा बल्कि रास्ते से और ज्यादा भटका हुआ रहेगा। और ए पैगंबर, जो वही हमने तुम्हारे पास भेजी है, ये काफिर लोग तुम्हें फितने में डालकर उससे हटाने लगे थे ताकि तुम उसके बजाय कोई और बात हमारे नाम पर गढ़ कर पेश करो, और उस सूरत में ये तुम्हें अपना गहरा दोस्त बना लेते। और अगर हमने तुम्हें साबित कदम न बनाया होता तो तुम भी उनकी तरफ कुछ कुछ झुकने के करीब जा पहुंचते, और अगर ऐसा हो जाता तो हम तुम्हें दुनिया में भी दुगनी सजा देते और मरने के बाद भी दुगनी। फिर तुम्हें हमारे मुकाबले में कोई मददगार न मिलता। इसके अलावा ये लोग इस फिक्र में भी है कि इस सरजमीन यानी मक्का से तुम्हारे कदम उखाड़ दे ताकि तुम्हें यहाँ से निकाल बाहर करें, और अगर ऐसा हुआ तो ये भी तुम्हारे बाद ज्यादा देर यहाँ नहीं ठहरे सकेंगे। ये हमारा वो तरीका कार है जो हमने अपने उन पैगंबरों के साथ इख्तियार किया था जो हमने तुमसे पहले भेजे थे, और तुम हमारे तरीके में कोई तब्दीली नहीं पाओगे। ऐ पैगंबर, सूरज ढलने के वक्त से लेकर रात के अंधेरे तक नमाज कायम करो और फजर के वक्त कुरान पढ़ने का एहतिमाम करो। याद रखो कि फजर की तिलावत में मजमा हाजिर होता है, और रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़ा करो जो तुम्हारे लिए एक इजाफा इबादत है। उम्मीद है कि तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें मुकाम महमूद तक पहुंचाएगा, और ये दुआ करो कि या रब, मुझे जहां दाखिल फरमा अच्छी के अच्छाई के साथ दाखिल फरमा, और जहां से निकाल अच्छाई के साथ निकाल, और मुझे खास अपने पास से ऐसा इख्तिदार अता फरमा जिसके साथ तेरी मदद हो, और कहो कि हक आन पहुंचा और बातिल मिट गया, और यकीनन बातिल ऐसी ही चीज है जो मिटने वाली है। और हम वो कुरान नाजिल कर रहे हैं जो मोमिनों के लिए शिफा और रहमत का सामान है। अलबत्ता जालिमों के हिस्से में उससे नुकसान के सिवा किसी और चीज का इजाफा नहीं होता। और जब हम इंसान को कोई नेमत देते हैं तो वो मुंह मोड़ लेते हैं और पहलू बदल लेते हैं, और अगर उसको कोई बुराई छू जाए तो मायूस हो बैठते हैं। कह दो कि हर शख्स अपने अपने तरीके पर काम कर रहा है, अब अल्लाह ही बेहतर जानता है कि कौन ज्यादा सही रास्ते पर है। और ए पैगंबर, ये लोग तुमसे रूह के बारे में पूछते हैं, कह दो कि रूह मेरे परवरदिगार के हुक्म से बनी है, और तुम्हें जो इल्म दिया गया है वो बस थोड़ा ही सा इल्म है, और अगर हम चाहें तो जो कुछ वही हमने तुम्हारे पास भेजी है वो सारी वापस ले जाएं, फिर तुम उसे वापस लेने के लिए हमारे मुकाबले में कोई मददगार भी ना पाओ। लेकिन ये तो तुम्हारे रब की तरफ से एक रहमत है कि वही का सिलसिला जारी है। हकीकत ये है कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर जो फजल हो रहा है वो बड़ा अजीम है। कह दो कि अगर तमाम इंसान और जिन्नात इस काम पर इकट्ठे भी हो जाए कि इस कुरान जैसा कोई कलाम बना कर ले आए, तब भी वो इस जैसा नहीं ला सकते, चाहे वो एक दूसरे की कितनी मदद कर ले। और हमने इंसानों को भलाई के लिए इस कुरान में हर किस्म की हिकमत की बातें तरह तरह से बयान की हैं, फिर भी अक्सर लोग इनकार के सिवा
کسی اور بات پر راضی نہیں ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم تم پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک تم زمین کو پھاڑ کر ہمارے لیے ایک چشمہ نکال دو، یا پھر تمہارے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ پیدا ہو جائے اور تم اس کے بیچ بیچ میں زمین کو پھاڑ کر نہریں جاری کر دو، یا جیسے تم دعوے کرتے ہو آسمان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اسے ہم پر گرا دو، یا پھر اللہ کو اور فرشتوں کو ہمارے آمنے سامنے لے آؤ، یا پھر تمہارے لیے ایک سونے کا گھر پیدا کر ہو جائے، یا تم آسمان پر چڑھ جاؤ اور ہم تمہارے چڑھنے کو بھی اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک تم ہم پر ایسی کتاب نازل نہ کر دو جسے ہم پڑھ سکے۔ اے پیغمبر کہہ دو کہ سبحان اللہ، میں تو ایک بشر ہوں جسے پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور جب ان لوگوں کے پاس ہدایت کا پیغام آیا تو ان کو ایمان لانے سے اسی بات نے تو رکا کہ وہ کہتے تھے کیا اللہ نے ایک بشر کو رسول بنا کر بھیجا ہے؟ کہہ دو کہ اگر زمین میں فرشتے ہی اطمینان سے چل پھر رہے ہوتے تو بے شک ہم آسمان سے کسی فرشتے کو رسول بنا کر ان پر اتار دیتے۔ کہہ دو کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ بننے کے لیے کافی ہے، بے شک وہ اپنے بندوں سے پوری طرح باخبر ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے، اور جسے اللہ ہدایت دے وہی صحیح راستے پر ہوتا ہے، اور جن لوگوں کو وہ گمراہی میں مبتلا کر دے تو اس کے سوا تمہیں ان کا کوئی مددگار نہیں مل سکتا، اور ہم انہیں قیامت کے دن منہ کے بل اس طرح اکٹھا کریں گے کہ وہ اندھے گونگے اور بہرے ہوں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، جب کبھی اس کی آگ دھیمی ہوگی یا ہونے لگے گی ہم اسے اور زیادہ بھڑکا دیں گے۔ یہ ان کی سزا ہے کیونکہ انہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ کیا جب ہم مر کر ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ جائیں گے اور چورا چورا ہو جائیں گے تو کیا پھر بھی ہمیں نئے سرے سے زندہ کر کے اٹھایا جائے گا؟ بھلا کیا انہیں اتنی سی بات نہیں سوچی کہ وہ اللہ جس نے سارے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے وہ اس بات پر قادر ہے کہ ان جیسے آدمی پھر سے پیدا کر دے، اور اس نے ان کے لیے ایک ایسی میعاد مقرر کر رکھی ہے جس کے آنے میں ذرا بھی شک نہیں ہے، پھر بھی یہ ظالم انکار کے سوا کسی بات پر راضی نہیں۔ اے پیغمبر ان کافروں سے کہہ دو کہ اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے کہیں تمہارے اختیار میں ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے ڈر سے ضرور ہاتھ روک لیتے، اور انسان ہے ہی بڑا تنگ دل، اور ہم نے موسیٰ کو ناؤ کھلی کھلی نشانیاں دی تھی۔ اب بنی اسرائیل سے پوچھ لو کہ جب وہ ان لوگوں کے پاس گئے تو فرعون نے ان سے کہا کہ اے موسیٰ تمہارے بارے میں میرا تو خیال یہ ہے کہ کسی نے تم پر جادو کر دیا ہے۔ موسیٰ نے کہا تمہیں خوب معلوم ہے کہ یہ ساری نشانیاں کسی اور نے نہیں، آسمانوں اور زمین کے پروردگار نے بصیرت پیدا کرنے کے لیے نازل کی ہے، اور یہ فرعون تمہارے بارے میں میرا گمان یہ ہے کہ تمہاری بربادی آنے والی ہے۔ پھر فرعون نے یہ ارادہ کیا تھا کہ ان سب بنی اسرائیل کو اس سرزمین سے اکھاڑ پھینکے، لیکن ہم نے اسے اور جتنے لوگ اس کے ساتھ تھے ان سب کو غرق کر دیا، اور اس کے بعد بنی اسرائیل سے کہا کہ تم زمین میں بسو، پھر جب آخرت کا وعدہ پورا ہونے کا وقت آئے گا تو ہم تم سب کو جمع کر کے حاضر کر دیں گے، اور ہم نے اس قرآن کو حقیقی کے ساتھ نازل کیا ہے اور حق ہی کے ساتھ یہ اترا ہے، اور اے پیغمبر ہم نے تمہیں کسی اور کام کے لیے نہیں بلکہ صرف اس لیے بھیجا ہے کہ تم فرمانبرداروں کو خوشخبری دو اور نافرمانوں کو خبردار کرو، اور ہم نے قرآن کے جڑے جڑا حصہ بنائے تاکہ تم اسے ٹھہر ٹھہر کر لوگوں کے سامنے پڑھو، اور ہم نے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے۔ کافروں سے کہہ دو کہ چاہے تم اس پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، جب یہ قرآن ان لوگوں کے سامنے پڑھا جاتا ہے جن کو اس سے پہلے علم دیا گیا تھا تو وہ توڑیوں کے بل سجدے میں گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں پاک ہے ہمارا پروردگار، بے شک ہمارے پروردگار کا وعدہ تو پورا ہی ہو کر رہتا ہے، اور وہ روتے ہوئے تھوڑیوں کے بل گر جاتے ہیں، اور یہ قرآن ان کے دلوں کی عاجزی کو اور بڑھا دیتا ہے۔ کہہ دو کہ چاہے تم اللہ کو پکارو یا رحمان کو پکارو، جس نام سے بھی اللہ کو پکارو گے ایک ہی بات ہے
کیونکہ تمام بہترین نام اسی کے ہیں، اور تم اپنی نماز نہ بہت اونچی آواز میں پڑھو اور نہ بہت پست آواز سے، بلکہ ان دونوں کے درمیان معتدل راستہ اختیار کرو، اور کہو کہ تمام تعریفیں اللہ کی ہے، جس نے نہ کوئی بیٹا بنایا، نہ اس کی سلطنت میں کوئی شریک ہے، اور نہ اسے عاجزی کے ساتھ بچانے کے لیے کوئی حمایتی درکار ہے، اور اس کی ایسی بڑائی بیان کرو جیسی بڑائی بیان کرنے کا اسے حق حاصل ہے۔ اور یہیں پہ ہمارا سورہ ختم ہوتا ہے۔ فی امان اللہ۔